जय हिंद, आदाब, सलाम, प्रणाम, नमस्ते, सत श्री अकाल। आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल एक्स मुस्लिम स्टाइल ऑफिशियल पर। उम्मीद है आप लोग अच्छे से होंगे दोस्तों। और जितने लोगों को चैनल नजर नहीं आ रहा है तो भाई एक छोटा सा सेटिंग आपने करना है। आप अगर मोबाइल पे है तो अपने आइकन पे क्लिक करें, सेटिंग पे क्लिक कर ले, जनरल सेटिंग में जाएं, थोड़ा सा नीचे आए, लोकेशन इंडिया दिखा रहा होगा, उसको चेंज कर कर कोई भी आपका पसंदीदा लोकेशन हो वो आप सिलेक्ट कर ले। एक जादू होगा कि आपको हमारा चैनल नजर आना शुरू हो जाएगा। मिस्टर लोन साहब। हाँ जी साहिल। जी जनाब, कैसे हैं आप? तो अच्छे हैं, आप कैसे हैं? आप सही है, बढ़िया है। जी जी सर, आलिम हैं आप? नहीं नहीं, आलिम तो नहीं है, बट हम्म ठीक है माशाल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, एजुकेटेड इनफ। और मतलब थोड़ा सा मैंने भी रिसर्च किया। आई एम ए लॉजिकल मुस्लिम, ठीक है। आई हम्म बिलीव मोर इन कुरान। हम्म मतलब हदीस वदीस ठीक है, बट माय कोर बिलीफ सिस्टम इज एंटायरली ऑन कुरान कुरान। ओके, आज के टॉपिक पे बात करेंगे। अ, हाँ जी, आज का टॉपिक क्या है बताएं। जन्नत में जो हूरे हैं, हाँ जी। अभी हमने डिस्क्रिप्शन बताया, आपके उलमा ने भी हम्म। डिस्क्रिप्शन बताया है, उसके बारे में क्या कहना है आपका? As I said, ulama, as I said, my belief system is more into Quran. You ओके, come with something which is साहिल भाई, मैं mentioned हाँ in जरा Quran बात करूं and इनसे, which is अगर आप not. माइंड ना करें, क्योंकि हाँ, क्या क्या बिल्कुल। कुरान अरे कुरान एक खेल मिनट रुक। रहे हैं। अरे लोन साहब, थोड़ा रुक रुक के बात करो। हाँ एडम साहब, आप क्या बोल रहे थे? मैंने कहा अगर आप इजाजत दें मैं बात करूं, क्योंकि कुरान कुरान यस खेलना चाह यस, रहे हैं दोबारा। कुरान ओनली तो भाई मैं तो बस दे दूंगा आपको सजा के प्लेट में। हाँ, ठीक है, ठीक है। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। ओके चलें, आप मुझे हाँ। बताएं, आपने अर्ली मैन्यूस्क्रिप्ट्स कोई पढ़े? नो नो, नहीं पढ़े? मैंने सिर्फ फिर कुरान आप कुरान देखा है, कुरान का तो ट्रांसलेशन देखा ओके चलें, फिर इसका मतलब ये हुआ है। कि रेस्ट आपने अपार्ट फ्रॉम दिस एडिशनली, मतलब जो वीडियोस आते हैं, आपके भी वीडियोस काफी सारे फॉलो किए हैं, सुने हैं। भाई, बाकी मतलब जो आते हैं वीडियो, फॉर एग्जांपल डॉक्टर अरे जाकिर भाई नाइक के वीडियोस रिलैक्स, आते हैं, इससे पहले रिलैक्स भाई, और रिलैक्स वीडियोस आते हैं। दैट इज व्हाट भाई। माय नॉलेज इज, a common जान understanding of a Muslim. ओ भाईजान, रिलैक्स तो हो हाँ जाए ना जी। मेरी जान। मुझे पता है आपकी अंडरस्टैंडिंग कहाँ से आ रही है। एक जमाने में हमें भी यही अंडरस्टैंडिंग थी, इन झूठे और ठीक है, मक्कारों की वजह से। ठीक है, ठीक है। ओके। ओके। सो अब अगर हमने वेरीफाई करना है कि आज का कुरान जो है वो वही है हम्म। जो मोहम्मद के जमाने का कुरान था, तो हमें अर्ली मैन्यूस्क्रिप्ट्स के साथ इसको कंपेयर करना होगा, करेक्ट? मैं ये कह रहा हूँ, इफ इट्स चेंज देयर इज नो पॉसिबिलिटी कि वी कैन गो बैक टू द ओरिजिनल वर्जन। मुझे नहीं लगता इतना पॉसिबल हो पाएगा इफ इट्स चेंज्ड। एग्जैक्टली, तो तो हम आई डोंट वापस थिंक, तो अब जा नहीं हाउ डू सकते। यू तो सजेस्ट कि हम वापस जा सकते हैं वो ट्रांसलेशंस में, और वो हम कंफर्म करके फिर करेक्ट कर सकते हैं? वी ट्रांसलेशन, कैन नॉट करेक्ट इट। हम्म। डोंट रिपीट, सुने, ठीक है, बताएं मुझे बताएं। ट्रांसलेशंस का नहीं परवाह क्या हो रही है। आई डोंट केयर अबाउट ठीक ट्रांसलेशंस। है। डू नॉट ब्रिंग हाँ। ट्रांसलेशंस टू द डिस्कशन। हमारा ठीक काम है। ट्रांसलेशंस को बीच में लाना नहीं है। आई एम नॉट ब्रिंगिंग ओके, इट नाउ, ठीक है, नहीं ला आप रहे अभी बीच लाए में, हो ठीक है। पीछे, जब मैंने आपको रोका, इंटरप्ट किया। मैंने इंटरप्ट क्यों अब किया? मैंने दोबारा आपको बता, ट्रांसलेशन में जा रहे हो? नहीं नहीं, ठीक है, अच्छा अच्छा, ओके, लेट्स टेक इट फॉरवर्ड। ओके, ठीक है, ओके, आगे बताएं। नाउ यस। तो सबसे पहले हम अगर आज के कुरान को अर्ली हम्म। मैन्यूस्क्रिप्ट्स, जो कि मोहम्मद के मरने के तकरीबन 100 साल, 150 साल, 80 साल के बाद लिखे हम्म। गए मैन्यूस्क्रिप्ट्स हैं, ठीक है, करेक्ट। जो बच्चे कुचे हमें हम्म। मिलते हैं, उनके हम्म। साथ अगर कंपेयर करें हम आज के कुरान को, तो वो हरगिज हम्म। वैसा नहीं दिखता। ठीक है। तो ओके। फिर हाउ कैन यू से कि आज का कुरान जो है वो वही है जो हम्म। मोहम्मद के जमाने का कुरान है? अगेन आई एम सेइंग, ठीक है, आई बिलीव इन कुरान। इफ आई आंसर दिस, मैं, मेरा बिलीफ सिस्टम है कुरान पे, एंड इट्स द सेम कुरान जो नाजिल हुआ है उस टाइम पे, जो लिखा गया है। नहीं, आप ये नहीं ठीक है, कहें। ओके। आप ये कहें कि मेरा हाँ। बिलीव है कुरान पे, अंधविश्वासी बिलीव है, क्योंकि मैंने इसके ऊपर कोई रिसर्च करके वेरिफिकेशन नहीं किया। नहीं अंधविश्वासी नहीं, बिलीव है, अगर ये मत कहें ठीक कि है, ये वैसा ही मैं है, आपकी बात एग्री क्योंकि कर रहा हूँ ना, हाँ, तो फिर ये मैं मत आपकी कहें कि बात ये एग्री वैसा ही कर रहा है, हूँ। ये फिर वैसा नहीं है, क्योंकि ये मैं प्रूव तो कर सकता हूँ अभी अभी के भी। ठीक है, मैं आपकी बात एग्री कर रहा हूँ कि अभी का जो है, चलो ठीक है, ये चेंज हुआ है, ओके। लेकिन बेहतर मेरा जो डन बिलीफ कर दो। सिस्टम है, मेरा हाँ, बिलीफ आपका सिस्टम बिलीव है इस इज पे। ऑन। हाँ, हाँ तो ठीक गायब, है, दैट इज एज आई थिंक लॉन्ग, जो मेजॉरिटी ऑफ मुस्लिम्स का बिलीफ है। सर कोई मसला ही नहीं है, एज लॉन्ग एज आपका हाँ। बिलीव है और आपके करेक्ट। पास कोई ऑथेंटिक प्रूफ नहीं है,
تو بھائی مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے, بلیو کے اوپر اعتراض نہیں میں ڈال سکتا ہوں, ٹھیک ہے, لیکن مجھے اعتراض یہ تھا کہ آپ نے کہا تھا ہاں میں نے کیا ہے, اور پھر آپ نے کہا کہ نہیں کیا ہے, تو یہ دو کنٹراڈکٹری اسٹیٹمنٹ ہوگی. آپ نے پھر آپ نے کوئی ریسرچ نہیں کیا ہے, آپ نے لوگوں کی سنی سنائی باتوں پہ, آپ نے لوگوں کی سنی سنائی باتوں کے اوپر ایمان لائے ہیں بس. نہیں ایسا نہیں ہے بھائی, آپ مطلب جو بھی آپ میرے سے پوچھنا چاہتا پوچھ سکتے ہو, ایسا نہیں ہے کہ میں نے صرف سنی سنائی باتوں پہ ایمان لایا ہے, ٹھیک ہے. میری بچپن سے میں نے پراپر اسلامیات پڑھا ہے, اس کے بعد تھوڑا تھوڑا قرآن بھی سیکھا ہے, اس کے بعد میں نے خود بھی ریسرچ کیا ہے, اس کے بعد انٹرنیٹ ہے, ابھی ویڈیوز ہے, اور میں ویسا ہوں کہ میں نے یہ سب کیا ہے, میں ریسرچ ڈیولپمنٹ میں ہوں, تو میں نے یہ سب کیا ہے. ایسا نہیں ہے کہ آپ R&D میں کس ناٹ آرگنائزیشن کا نام مت بتائیے گا, کس سیکٹر کی R&D میں آپ؟ اٹس این ایڈ ٹیک سیکٹر ہے یہ, ٹھیک ہے, ٹیک سیکٹر ہے. اوکے, ٹیک سیکٹر کی R&D جب بھی آپ کرتے ہیں, تو جب بھی آپ کسی چیز کی ریسرچ کرنے کے جاتے ہیں, ڈیولپمنٹ سے پہلے کیا آپ اس کی پروف ریڈنگ کرتے ہیں کہ ہاں یہ وہی ریسرچ ہے جو کسی نے کی تھی, اس کی تھیولوجیکلی آپ کو پوری کی پوری ڈیٹا ملتا ہے, میتھمیٹیکل پروف ملتا ہے, کیا آپ یہ صحیح سے ویریفائی کرتے ہیں؟ تھیوریٹیکل اور میتھمیٹیکل یہ دونوں کرتے ہیں نا؟ میتھمیٹیکل ایز این میتھمیٹیکل فزیکل بھی, یس آئی کین کمپیئر اٹ آن دوز تھینک یو. تھنگس. مگر قرآن کے ساتھ آپ نے ایسا نہیں کیا, آپ نے لوگوں کی سنی سنائی باتوں پہ عمل کر لیا. نہیں قرآن کے ساتھ بھی ایسا ہے نہیں ہے. اوکے, آپ تو پھر پوچھیے, آپ قرآن پوچھیے, کو ابھی میں نے آپ سے پوچھا کہ قرآن کو آپ نے کسی ارلی مینیوسکرپٹ سے کمپیئر کیا, آپ نے کہا نہیں کیا. اوکے, پوائنٹ نمبر 1 ختم ہو گیا. پوائنٹ نمبر 2 پہ آتے ہیں. سب سے پہلا قرآن کس نے لکھا تھا؟ I have no idea. تو پھر آپ اس کا مطلب ہے کہ میں آپ سے کیا بات کروں, آپ نے R&D کیا ہی نہیں. ذاکر نائک نے کہہ دیا قرآن نہیں بدلا, آپ نے مان لیا. فلانے نے کہہ دیا قرآن نہیں بدلا, آپ نے مان لیا. آپ نے اپنا ریسرچ نہیں کیا, یہی تو بول رہا ہوں میں. ٹھیک ہے, اوکے. تو you have to agree, exactly you have to agree with me کہ آپ نے اپنا ریسرچ نہیں کیا, آپ نے صرف لوگوں کی کئی باتوں کو مان لیا ہے without verifying کہ یہ جو لوگ بول رہے ہیں کیا یہ ستے بول رہے ہیں یا جھوٹ بول رہے ہیں. لوگ بول کیا رہے ہیں, میرے کو وہی سمجھ نہیں آ رہا. کہ قرآن نہیں بدلا آج تک. تو اچھا ٹھیک ہے, آپ مجھے بتائیں کہاں بدلا ہے. ہر جگہ بدلا ہے. جب آپ کے اوکے محمد کا قرآن, اوکے پرفیکٹ. ارلی مینیوسکرپٹ, سب سے پہلا مینیوسکرپٹ آپ کے پاس کون سا ہے؟ میرے کو نہیں پتا. تو بھائی پھر جو آپ کا پیچھے بندہ بتا رہا ہے نا آپ کو کہ کہاں بدلا ہے, اس بندے کو الو کے پٹھے میرے پاس انفارمیشن نہیں ہے, میں یہ سوال نہیں کر سکتا اس سے, کیونکہ آپ نے اس کے اوپر ریسرچ نہیں کیا. میں آپ کو زیرو سے شروع نہیں کر سکتا. اس کے لیے آپ ایک کام کرتا ہوں کہ آپ نے کیا کرنا ہے, انڈیا میں بیٹھے ہیں نا, کچھ ریسرچ ٹاپک بتائیں, ہاں میں بتانے لگا ہوں نا, بتانے لگا سر, اسی لیے بتانے لگا ہوں. آپ انڈیا میں بیٹھے ہیں رائٹ, میرا چینل دیکھیں ایڈم سیکر اردو, ایڈم سیکر اردو چینل پہ جائیں, وہاں پہ آپ کو ملے گی پلے لسٹ, ٹھیک ہے. اس پلے لسٹ کے اندر جائیں, وہاں پہ ایک پلے لسٹ ہوگی ہسٹری آف اسلام کے نام سے, ٹھیک ہے, ہسٹری آف اسلام کے نام سے. اس پلے لسٹ کے اندر آپ کو ملیں گی 5 ویڈیوز, ٹھیک ہے. وہ 5 ویڈیوز اگر آپ دیکھ گئے, ٹھیک ہے, اچھے طریقے سے دیکھ گئے, اس میں چند ایک ویڈیو ہے قرآن آسمان سے زمین تک, پارٹ 1 پارٹ 2, ٹھیک ہے. ٹائم لائن آرکیالوجی اینڈ ایویڈینس آف دا ہسٹری آف قرآن, ٹھیک ہے. 30 آفیشیل مصحف آف قرآن, ٹھیک ہے. جب آپ یہ دیکھ لیں گے اور ان کے اوپر ریسرچ کر لیں گے کہ جو میں نے ڈیٹا دکھایا ہے وہ ستیہ ہے کہ غلط ہے, میرے پاس ضرور آئیے گا. سیٹرڈے کو 9 بجے میں اپنے چینل پہ لائیو جاتا ہوں, اور ٹیوزڈے اور فرائیڈے کو ساحل بھائی کے ساتھ ہوتا ہوں, تو میں آپ کے ساتھ اس کے اوپر ڈیٹیل میں گپ شپ کروں گا, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. I do want to speak. جی speak. Hi Adam, how are you? I am going good. اچھا مجھے یہ بتاؤ آپ, لیٹس سے ایک اسٹیٹ میں ہوں میں جہاں پہ مسلم میجورٹی ہے, ٹھیک ہے. تو ہمارے سسٹم میں کیا ہوتا ہے, اراؤنڈ آئی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی پرسنٹیج کتنا دینا پڑتا ہے, تو ہماری جو بھی انکم وغیرہ ہوگی یا پھر جو بھی ہوگا اس کا 1% دیتے ہیں ہم, جو آئی ووڈ سے فائنینشلی آئی مین ساؤنڈ نہیں ہے لوگ. اوکے, سو دس تھنگ یہ آئی ہے یہ چیز بیکاز آف اسلام, ٹھیک ہے. اگر آپ ادر ریلیجنز میں دیکھو گے,
झूठ बोल रहे अगर हैं। आप अदर ये रिलीजन, कुरान से ये इस्लाम से नहीं आई, इस्लाम से पहले यहूदी दे रहे थे, यहूदियों से आई डोंट नो, पहले के बाद ईसाई दे रहे थे, ठीक है, बट नंबर 1। नंबर मुझे तीसरी ना बात, इंट्रोड्यूस किसने इस्लाम करा में, मुझे? अब मैं आंसर देने लगा हूं आपको अब भाई, आप मुझे तो आपने कंप्लीट नहीं करने दे रहे हैं ना। भाई आपने सवाल किया, गलत किया ना, मैंने उसके सवाल को फिक्स ना करूं अब ओके, आपको, आपने कहा इस्लाम से पहले कहां ठीक, पे आया, मैं सवाल, अच्छा आप सवाल मुझे कुछ और जब, है, बताएं। ठीक ठीक है, आप मुझे पहले कंप्लीट तो करने दो, उसके बाद आप बताओ। देखो, ये चीज आई, ये इंट्रोड्यूस हुई मेरे हिसाब से इस्लाम की वजह से। आई तो डोंट नो गलत है ना, एग्जैक्टली बता रहा हूँ इसका, कि पहले से है, लिहाजा आपका सवाल ही नहीं बन सकता अब, क्योंकि मैंने आपको बता दिया है पहले से है। लेकिन मेरे को इंट्रोड्यूस किसने कराया इसके साथ? इट्स बिकॉज ऑफ इस्लाम। मैं किसी नहीं, यहूदियत को नहीं क्योंकि जानता, अगर अदर आप रिलीजन को नहीं। अगर इस्लाम मोहम्मद चोरी का माल अपनी किताब में ना लिखता, तो आप या तो हिंदू होते, या ईसाई होते, या आप यहूदी होते। अरे भाई, मैं वही बता रहा हूँ ना, मुझे किसने इंट्रोड्यूस किया इस सिस्टम के लिए? इस्लाम ने, ओके, तो है ना? इस्लाम ने चोरी तो किया ना। अगर ये, सुनो, तो जो है वो है, अभी तो इट्स है जो हैपनिंग है फॉर वो द है। गुड ऑफ पीपल ना। नहीं, इट इज नॉट फॉर द हेलो, गुड ऑफ पीपल, इट इज फॉर द गुड ऑफ अब मुस्लिमीन। रुलो, ये जो अरे ज़कात, भाई, पॉज पॉज ठीक, पॉज, वन सेकंड, यहाँ पे भी गलत है आप। इट इज नॉट फॉर द गुड ठीक ऑफ ह्यूमन बीइंग। ये जो आप ज़कात की बात कर रहे हैं, ये तो मुस्लिमों को देनी है, ह्यूमन बीइंग्स को तो नहीं देनी। अरे वही बता रहा हूँ भाई। अगर आप, अगर चलो ठीक है, ये लीव द रिलीजन एस्पेक्ट, अगर हम देखें ना फाइनेंशियल एस्पेक्ट के अकॉर्डिंग, तो इट्स प्रॉफिट, राइट? एवरीबडी वांट्स प्रॉफिट, किसी को किसी की नहीं पड़ी है इस दुनिया में। तो मेरे लिए ये सिस्टम इंट्रोड्यूस किया, आपका 10% जो इनकम है वो देना है आपको गरीब लोगों को, ठीक है? झूठ बोल If रहे हैं it तू, is नहीं यार, सारा कुछ गलत है आपके पास। सुने अब, ज़कात 10% नहीं है, नंबर 1, ज़कात 5 के 2.5%। 10%, मैंने बोला, हाँ, नहीं भाई नहीं, चुप करके अब 5% सुन हम लें, देते हैं, आई थिंक। आप झूठ बोल रहे हैं, प्लीज सुन लें। अगर आपको नहीं अरे मैं पता झूठ, तो सुन लें। ठीक ठीक ठीक, अगर बताइए। आप 5% देते हैं, 10% देते हैं। हवाला ले लो ना उनसे, इन अगर बिटवीन 10% इन देते बिटवीन तो इन 10% का बिटवीन 5 हवाला ले 10, लो। एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, एग्जैक्ट नंबर नहीं पता, इन घर वाले इन देते हैं 5 से इसलिए 10%। इसलिए आपने आज तक दिया ही नहीं, आपको अंब का पता नहीं है, तो अगर मैं बता रहा हूं तो सुन लें। अरे घर वाले देते हैं भाई। तो वही ठीक है, तो कह बताइए रहा हूं, अगर बताइए। आपको नहीं पता तो सुन लें, क्योंकि ठीक, आपको पता नहीं है। बताइए। आपने पहले कह दिया आप बेबी हैं अभी इस मामले में, अभी आपने बोला था कि आपको नहीं पता इन चीजों का, आप अभी अरे भाई, बेबी हैं लेकिन मैं प्रैक्टिस देख रहा हूँ ना, व्हाट इज हैपनिंग। यार। देखो, मुझे मैं कोई प्रैक्टिस परवाह देख नहीं रहा है, हूँ, मेरी देखिए मुझे, फैमिली में क्या हो रहा है। जी, आपकी फैमिली जो भी कर रही है वो मुझे उससे कोई ताल्लुक नहीं है। आपकी फैमिली जो है वो टेररिस्ट हो सकती है, आपकी फैमिली बहुत अच्छी भी हो सकती है, मुझे आपकी फैमिली से ताल्लुक नहीं है। यहाँ पे हम फैमिली के बारे में किसी की फैमिली के बारे में बात नहीं करते, मैं यहाँ पे हम बात प्रैक्टिस करते हैं जो लिखा है। डिस्कस कर रहा हूँ, एक रिलीजन की वजह से क्या हो तो वो रहा इस्लाम है। में नहीं है, मेरी वो आप फैमिली, इस्लाम मेरा, से नहीं कर रहे, वो उन्होंने हिंदुओं से लिया है। और बताएं, बस बात अब खत्म ये होगी। बात तो कैसे ही हो सकती है जब उन्होंने खुद ही इस्लाम पढ़ाया, तो हिंदू से कहाँ से ले मैं सकते बता हैं, रहा हूँ अदर हिंदुओं से लिया, रिलीजन वरना से अपने कैसे ले अपनी सकते फैमिली को कहें कि मुझे कुरान में दिखा दें कि आपने इस्लाम में नहीं है 10%, ना भाई। आपने 10% देना है। अब मैं किस तरह बताऊं आपको, एक ऐसी लेम एक्सक्यूज पे आप मुझसे बात कर रहे हैं जो कि जिसका किसी जगह लिखा ही नहीं हुआ, और फिर आप कह रहे हैं नहीं मैं और ना मानूंगा आपकी बात। प्रैक्टिस है एडम, इसमें एक हम्म, पॉइंट भी जोड़ लो कि प्रैक्टिस में भी नहीं है। मुसलमान 10% नहीं देते, 2.5% ही देते। ठीक है, तो ये आपके पास नहीं है, आप बिला वजह एक चीज को अपने पास डाली जा रहे हैं और आप कह रहे हैं नहीं मानूं मैं आपकी बात। अच्छा, मुझे ये बताओ, जो बकरा करते हैं ना, लाइक बड़ी ईद पे करते हैं ना, बकरा करते हैं, ठीक है, तो ठीक है, तो यहाँ पे, वहां पे क्या होता है, क्या आपको होता है? बांटना पड़ता है अपने बड़ी पड़ोसियों में वगैरह, है ना, नेबर्स में नहीं, बांटना बांटना पड़ता है। पड़ता नहीं है, अगर आप बांटना चाहो तो बांट सकते हो, तो वरना वो सारा हम का सारा आप चाहते हैं, खुद हम खा सकते करते हो। हैं। नहीं, हम खुद नहीं खाते, हम बांटते हैं, तो आप मुझे मैं, बताओ। वन सेकेंड, कुरान में नहीं है, हदीस में नहीं है, ये इन्फोर्स नहीं है आपके ऊपर। आप चाहो तो सारा का सारा खुद खा लो, आप करते हैं ना, वो आपका प्रैक्टिस है। प्रैक्टिस एक चीज होती है, प्रैक्टिस, और एक चीज होती है लिखी हुई। हम यहाँ पे बात कर रहे हैं लिखी हुई की। फिर तो हम उस मामले में कच्चे हैं भाई। आप बहुत अच्छे बंदे हो सकते हैं भाई, मेरे आपसे लड़ाई कभी नहीं है, मुझे किसी मुसलमान से लड़ाई नहीं है। मुसलमान बड़े अच्छे अच्छे भी हैं, इतने अच्छे मुसलमान हैं कि मोहम्मद उनके पैरों की धूल के करीब भी नहीं पहुंच सकता, इतने अच्छे अच्छे मुसलमान हैं इस वक्त हमारे इलाके में। हम बात देखो कर रहे एडम हैं भाई, कुरान और हदीस की। the thing is like, आपका जो पर्सपेक्टिव है, मे बी इट कैन बी डिफरेंट टुवर्ड्स इस्लाम, बट जो मैंने देखा, मैंने अपनी फैमिली में देखा, मेरे टीचर्स का देखा है ना, सर आपकी आई फैमिली वुड बड़ी से, अच्छी होगी, मैंने कब बुरा कहा आपकी फैमिली को?
میں کبھی بھی مسلمان کو برا نہیں کہتا, آپ کی اسلامک فیملی کو برا نہیں کہتا, ٹھیک ہے. نمبر دوسری بات میں آپ تو کو یہ بتاتا اچھائی ہوں کیسے آئی کہ ہے یہ میرے جو بھائی, وہی یہ جو بتا رہا عید ہوں نا. الاضحیٰ آپ کے سوشل اکنامیکل کلچر سے, جو سوشل کلچر جہاں پہ آپ رہ رہے ہیں اس میں سے آئی ہے. اوکے, او ٹھیک ہے ٹھیک ہے ٹھیک ہے. جو زیادہ اگر دیکھا جائے نا یو ایس میں, جو پیپل ہو آر ناٹ ریلیجیس, ٹھیک ہے, وٹ دے ڈو از آفٹر, جیسے ان کے پیرنٹس ہوتے ہیں 60-65, دے ڈونٹ آئی مین کیئر اباؤٹ دم, سو جو مسلمان بھی وہ ایسے ہی چھوڑ کرتے ہیں, دیتے ہیں. اکثر مسلمان بھی ایسے ہی کرتے ہیں. بٹ اگر ہم وہ نہیں کرتے نا. بھائی پھر ونس اگین آپ اپنی بات کیوں بیچ میں لاتے ہیں بار بار؟ میں یہ بول رہا ہوں نا, اٹس بیکاز ساحل آف بھائی کیا آپ ریلیجن. انہیں سمجھا سکتے ہیں کہ یہ ان کی فیملی اینڈ اسلام یہ دو ڈفرنٹ چیزیں ہیں, دو ٹاپکس کو مکس نہ کریں. یہ ساحل بھائی آپ انہیں سمجھائیں, میں نہیں سمجھا سکتا ان کو. بھائی مسٹر لون صاحب, یہاں پہ اسلام کی بات ہو رہی ہے, نہ کہ آپ کی فیملی کی. تو آپ جو بھی پوائنٹ رکھیں گے, جو اچھی چیز بتائیں گے, یو ہیو ٹو پریزنٹ دی پروف فرام اسلامک اسکرپچر. ہاں اسکرپچر دوست بتائے گا. اگر آپ پرٹیکولر مومن کا حوالہ دیں گے تو ہم بھی آپ کو کئی سارے ایسے مومن کا حوالہ دیں گے جنہوں نے قتل و غارت مچائی. آپ دیکھیے کشمیر میں جو ہندو پنڈت تھے, ان کا کیا حال کیا گیا, جینوسائیڈ کیا گیا نہیں کیا گیا, ابھی ہم حوالہ دینے لگے. وہ کشمیر میں کیا کیا گیا, مارا گیا, کاٹا گیا, ان کو گھر سے کیا کہتے ہیں اس کو, در بدر کیا گیا, در بدر کیا گیا. وہ بیچاروں کو جا کے اس میں کیمپس میں, ریفیوجی کیمپس میں رہنا پڑا. اگر انڈیویجولی اس طریقے کا ہم بتائیں تو ہم آپ کو کئی ساری چیزیں بتا سکتے ہیں. سو ڈونٹ کوٹ مسلمس, کوٹ اسلام. ٹھیک ہے. میں آپ کو بتاؤں, ابھی پچھلے دنوں میں آپ کو بتاتا ہوں, ابھی پچھلے دنوں ایک انڈیا میں ایک مسلمان نے ایک ہندو لڑکی کو پکڑ کے قتل کیا, اس کے ٹکڑے ٹکڑے کیے, پتھر مار مار کے مارا, اس پہ ٹکڑے ٹکڑے کر دیے اس کے, رائٹ, ٹکڑے ٹکڑے کر دیے. اچھا, مجھے بہت سارے لوگوں نے کہا اس کے اوپر ویڈیو بنا, سٹریم بنا. میں نے کہا میں نے نہیں بنانی. کیوں؟ وہ ایک مسلمان کا ایکٹ ہے, ایک مسلمان کا ایکٹ ہے اور ایک نیوز ہے. مسلمان کے ایکشنز کے اوپر میں سٹریم نہیں بناتا. ہم لوگ اپنی سٹریم مسلمانوں کے ایکشنز پہ نہیں بناتے. ہم لوگ جو سٹریم بناتے ہیں وہ اسلام کی تعلیمات کے اوپر بناتے ہیں. اسلام کیا کہتا ہے, اسکرپچر کے اندر کیا لکھا ہے, قرآن و حدیث اور تفسیر کے اندر کیا لکھا ہے, سیرہ محمد کے اندر کیا لکھا ہے, اس کے اوپر ہماری سٹریم ہے. اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود مسلمان. مسلمان بہت اچھا ہو سکتا ہے, اتنا اچھا ہیومن بینگ ہو سکتا ہے, لیکن وہ اسلام پہ نہیں چل رہا. بہت اچھا ہیومن ہوگا لیکن اسلام پہ نہیں چل رہا. اگر 10% دے رہے ہو آپ غریبوں کو, آپ اسلام پہ نہیں چل رہے ہو. اسلام نے نہیں کہیں کہا 10% دو غریبوں کو. میں بات کر سکتا ہوں 1 منٹ کے لیے؟ جی سر, حکم. ٹھیک ہے. تو فرسٹ آف آل آپ کے جو ویڈیوز میں دیکھوں گا, آئی ہوپ اس میں میرا وہ جو آپ نے اس میں آئی مین ڈیٹیلز دیے ہوں گے, آئی ول بی ایبل ٹو فائنڈ دا ریفرنسز ہوپ فلی. ایبسولوٹلی, ہر چیز جو اسکرین پہ میرے دکھا کے پاس, بات کرتے ہیں. ہاں جی, اینڈ جو میرے پاس یو نو دا ریسرچ ٹول دیٹ آئی ہیو, جو ابھی میں جو جیسے چیک کر رہا تھا while I was talking to you, تو in the beginning قرآن was understood ایک تو یاد کر کے, and plus it was written. سب سے پہلے حضرت ابو بکر نے رائٹ کیا تھا. تو after that it was, یہ ابھی جو میرے پاس ریسرچ ٹول ہے, دس از چیٹ جی پی ٹی. اف یو وڈ چیٹ جی پی ٹی نے کہاں سے لیا یہ؟ کنسیڈر دس. یار یہ باری تھا. چیٹ جی پی ٹی نے کہاں سے لیا یہ؟ جتنا بھی ریسورس ابھی تک کا انفارمیشن جتنا بھی اویلیبل ہے, نہیں رکیں, یہ چیز نے حدیث سے لیا. میرے بھائی سن لیں, یہ چیز حدیث پہ تو آپ انکاری کر رہے ہیں. حدیث کے ابھی آپ انکاری ہیں. ایک سیکنڈ, حدیث کے بھی آپ انکاری ہیں. چیٹ جی پی ٹی پہ آپ نے سرچ کر کے دے دیا, اس نے آپ کو صحیح بخاری کی حدیث نمبر دی ہے. کیا آپ ابھی صحیح بخاری کی تمام حدیثیں ایکسپٹ کریں گے؟ ٹھیک ہے, کین وی ایکسپٹ دس کہ ان دا بگننگ کہ قرآن کو یاد بھی کیا گیا تھا اور رائٹ بھی کیا گیا تھا, ابھی بھی لوگوں کو قرآن یاد بھی ہے, رائٹ بھی ہے. اگر کہیں پہ بھی کانٹرڈکشن آتا تو پیپل ول ہائی لائٹ اٹ. آپ نے مجھے یہ تو بتایا کہ چینجڈ یا اس کا ٹرانسکرپٹ بلیو مت کرو, اس کو چینج ہوا ہے, لیکن چینج ہوا کہ آپ مجھے وہ ریفرنس بتاؤ. ایگزیکٹلی. اب میں نے آپ کو یہ کہا, کیا آپ میرے ساتھ حدیث پہ چلیں گے؟ جو حدیث دکھاؤں گا مانیں گے؟ یا آپ بخاری کی حدیث پریزنٹ کر رہے ہیں میرے پاس؟ حدیث پہ جانے سے پہلے آپ مجھے قرآن کا بتائیے نا, چینج کیا ہوا ہے. آپ مجھے وہ بتائیں چینج کیا ہوا ہے. رکے, آر یو مینٹلی ریٹارڈیڈ؟
اب دیکھیے آپ کیسے بات کر رہے ہیں, یہیں پہ پتا چلتا ہے کہ آپ کا کیا سین ہے اور Because میں کیسے آپ بات یہ کر رہا کہہ ہوں رہے آپ سے. ہیں, نہیں, آپ یہ یہ کہہ آپ رہے کے ہیں, ورڈ سنیں سے ذرا پہلے بھی آپ نے ایسے ایک ورڈ یوز کیا. مسٹر لون, سنیں ذرا, آپ مجھے جی ایک بتائیں. ریفرنس پریزنٹ کر رہے ہیں فرام صحیح بخاری کی حدیث, آپ تو بھی تو کیا مجھے میں صحیح, ریفرنس ہی پریزنٹ کر رہے ہیں نا کہیں سے, میں آپ کا کیسے تو آتھینٹک کیا مانوں. تو کیا میں صحیح بخاری کی حدیث سے آپ کو دکھاؤں کہ قرآن چینج ہو گیا ہوا ہے؟ کیونکہ ابھی جو آپ نے اپنے منہ سے الفاظ نکالے ہیں یہ صحیح بخاری کی حدیث کے ہیں. کیا میں صحیح بخاری کی حدیث آپ کو دکھاؤں جس میں بتایا گیا ہے قرآن بدل گیا ہے؟ ٹھیک ہے, دکھا دیجیے. بس یہی تو بات ہے, آپ لوگ سنتے کم ہو. اگر آپ سنو تو آپ کو پتہ لگ جائے گا کہ میں کہنا کیا جا رہا ہوں, لیکن آپ لوگ سننا پسند نہیں کرتے ہو. ٹھیک ہے, اب آئی ایم جسٹ اوکے سیئنگ کہ اب آپ نے دکھا بھی دیا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے, یہ چینج ہو گیا ہے. اوکے, پھر آپ تو مانیں یہ گے کیا نہیں, چینج دکھا بھی دیا ایسے بھی چینج ہوا ہے, ہو گیا ان لیکن آپ قرآن مانیں گے بھی نہیں. چینج ہوا ہے. نہیں نہیں, قرآن بھی چینج ہوا ہے پلس اورلی بھی یہ چینج ہوا ہے, کیونکہ لوگوں نے یہ یاد بھی کیا ہے. اور وہ ارے تو چینج کیا بھائی, ہوا, آپ مجھے وہ چیز بتائیے. صرف چینج ہوا ہے, آئی کین ناٹ ٹرسٹ دیٹ. چینج ہوا کیا ہے وہ مجھے آپ بتائے, جہاں پہ میرے کو وہ کانٹرڈکشن پتا اسٹریم چلے. میں تو مل آپ جائے گا مجھے آپ کو ریفرنس اس کا او تو مائی دیں. گڈنس. لون بھائی. وہ جی اسٹریم جو آپ کو کہا تھا نا ایڈم صاحب نے, ان کے چینل پہ جو ویڈیو ہے اس میں آپ کو کیا چینج ہوا ہے, ٹھیک ہے, کہاں سے چینج ہوا ٹھیک ہے, ہے, وہ وہ دیکھ ساری لیں گے. چیز آپ ٹھیک ہے, کو پھر ملے گی. اسی ویڈیو میں دیکھ لیں گے. آئی بلکہ ول میں ویٹ, آئی آپ ول کو ریسرچ مائی سجیسٹ سیلف کروں گا اگین اینڈ آئی کم بیک. یہاں پہ لون صاحب, آئی تھنک آپ کو بھی لگتا ہے کہ آئی ڈو ناٹ ہیو انف انفارمیشن. ٹھیک ہے. لون صاحب, بلکہ میں آپ کو اور ایک ویڈیو سجیسٹ کروں گا جو ابھی میرے خیال سے 15-20 دن پہلے ایڈم صاحب کے چینل پہ جے اسمتھ آئے ہوئے تھے. وہ والا وہ اسی ویڈیو بھی جگہ آپ ضرور دیکھنا. وہ اسی پلے لسٹ کے اندر ہے, وہ اسی پلے لسٹ کے اندر ہے ہاں, جو میں نے پلے لسٹ آپ کو دی ہے نا, ہسٹری آف قرآن, ہسٹری آف اسلام کے نام سے پلے لسٹ ہے میرے چینل پہ. اگر آپ ٹھیک ہے. جائیں دیکھیں تو وہیں سے دیکھیں گے. دیکھیں بات سنیں, اگر آپ میرے پاس ریفرنس لے کے آتے ہیں نا کہ صحیح بخاری میں یہ چیز لکھی ہے کہ ہم نے یاد کیا تھا, تو صحیح بخاری میں یہ بھی لکھا ہے کہ سورہ احزاب جتنی ایک آیت ہے جو کہ مسلمانوں نے یاد کی تھی اور وہ آج کسی کو یاد نہیں ہے اور وہ آج کے قرآن کے اندر نہیں ہے. 140 سے زیادہ صورتوں والی آیت غائب ہے قرآن کے اندر سے. ٹھیک ہے, اس کے علاوہ یہ جو سیاستہ کی کتابیں ہیں اسی کے اندر مختلف ادر حدیثیں ہیں. صحیح مسلم کے اندر حدیث ہے کہ محمد صاحب کو خود قرآن کی آیتیں بھول جاتی تھیں. ٹھیک ہے, اس کے اوکے. بعد یہیں کے اندر ایک حدیث ہے جو کہتی ہے کہ حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ میرے تکیے کے نیچے قرآن کی آیتیں کچھ رکھی ہوئی تھیں, اس میں سے جو ایڈلٹ برسٹ فیڈنگ کی آیتیں ہیں اور جو سٹوننگ ٹو ڈیتھ کی آیتیں ہیں, جو کہ قرآن میں آج نہیں ہے کہ سٹون ٹو ڈیتھ کر دو, رجم کر دو, وہ بکری کھا گئی تھی جب نبی پاک کی وفات ہوئی تھی. تو اگر آپ حدیث کے ایک نیریٹو کو مانتے ہیں تو پھر میں حدیث سے ہی آپ کو دوسرے ریفرنس دوں گا. نمبر 1. نمبر دوسری بات, پہلے میں نے آپ کو ہسٹری کا اس لیے بولا تھا کیونکہ آپ حدیثوں کو نہیں مانتے تھے. میں نے کہا تھا ڈن, تو چونکہ حدیثوں کو آپ نہیں مان رہے, میں نے حدیث کو سن لے, میں نے حدیث کو بیچ میں لایا ہی نہیں تھا. میں نے کہا تھا کہ آج کے قرآن کو ارلی مینیوسکرپٹ کے ساتھ کمپیئر کریں گے. وہاں پہ ایک ویڈیو ہے جہاں پہ میں نے ارلی مینیوسکرپٹ, پیٹروپولیٹن مینیوسکرپٹ اور سنا مینیوسکرپٹ کے ساتھ آج کے قرآن کو کمپیئر کر کے دکھایا ہوا ہے. ٹھیک ہے, سو ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے میرے بھائی, اگر آپ حدیثوں کو نہیں مانیں گے میں آپ کو اس لیول پہ جواب دوں گا. اگر آپ حدیث کو مان کے حدیث کا ریفرنس لے کے آئیں گے میں آپ کو حدیث میں سے جواب دوں گا, مجھے کوئی مسئلہ نہیں ہے. لیکن آپ یہ نہیں کہہ سکتے کہ آپ نیریٹو حدیث کا لائیں گے اور پھر میں حدیث آپ کو دکھا کے اسے ریجیکٹ نہیں کر سکتا. یہ نہیں ہوئے گا. میرا کور بلیف سسٹم ہے میرے بھائی, وہ قرآن ہے. تو حدیث پہ میں آئی بتا کین رہا ہوں نا, ڈیبیٹ. تو پھر پھر سے مجھے سیم مت یہ چیز کہیں, ریپیٹ ہو رہی ہے. پھر مجھے یہ مت تو کہیں میں کہ ابو وہی تو بکر نے قرآن کو لکھ کیا تھا, یہ مت کہیں تو میں نے عثمان نے بولا آپ قرآن نے کو رائٹ تھا. کیا تھا بھائی, میں نے بولا رائٹ کیا تھا. ہاں تو آئی ڈونٹ کیئر آپ نے کہاں رائٹ کیا تھا, یہ حدیث میں تو لکھا یہ ہے. وہ آپ نے اور کوشچن پوچھا تھا نا پہلے, اس لیے میں نے وہ ریفرنس دیا. اٹ واز نتھنگ فار دیٹ. میں نے یہ بولا کہ انہوں نے لیکن وہ یاد کیا, دس از حدیث واٹ کا آئی ہیو. ریفرنس ہے نا اب بھائی. جب آپ کار سسٹم آپ کا قرآن ہے اور آپ حدیث کو اوکے, مانتے نہیں ہیں تو پھر حدیث کا ریفرنس کیوں دے رہے ہیں؟ ہسٹری کا ریفرنس دیں گے آپ مجھے, حدیث کا نہیں. سمجھ تو لگی؟ ہسٹری میں آئی ڈونٹ تھنک یو ول فائنڈ ریفرنس, نہیں ملے گی. ایگزیکٹلی آپ نے ڈھونڈی. آپ کے پاس جو اولڈسٹ قرآن ہے وہ محمد کے مرنے کے کئی 100 سال بعد ہے. That's the problem with قرآن. وہ اور بھی محمد کی پورا نہیں ہے. تو دس از کئی ا سو سال بعد نریٹو نا, آپ کو کیسے پتا دیٹ از دا پرابلم. یہ تو نریٹو ہے. کیونکہ جو 250 کیونکہ اس کی کاربن ڈیٹنگ ہوئی ہوئی ہے, نیریٹو نہیں ہے, کاربن ڈیٹنگ ہوئی ہوئی ہے. کاربن ڈیٹنگ ایک سائنٹیفک میتھڈ ہے, اسی کو تو میں کہہ رہا ہوں کہ آپ نے ہسٹری آف قرآن کے اوپر ریسرچ نہیں کیا. ایک دفعہ جا کے کریں تو صحیح یار.
हाँ फिर यार आ कर जाना। लो ना, आप बार बार सेम पॉइंट रिपीट करने से अच्छा आप अच्छा जाके वो करते सूरह नहीं कौन सा लेते भाई। बताया था आपने जो 140 आयत का सूरह था जो मिसिंग है? आप मुझे नाम जब बता वो सकते हैं कुछ? कुरान में है ही नहीं तो सूरत का नाम कैसे होगा? हदीसों में ही लिखा आपके है ना। पास रेफरेंस कौन सा है? कुरान में तो कहीं ओह, मेंशन नहीं है ना यार कि साहिल दिस मैं इज, जा रहा आप यार, फिर मैं आप मुझे वापस से हदीस का रेफरेंस बता रहे हो, देन यू आर सेइंग कुरान इज, फिर आपका आपका व्हाट इज द कोर ऑफ, आप मुझे अपना कोर बताए ना क्या है, या इन अदर चले गए। वर्ड्स आप एक आपको काम करिएगा किससे प्रॉब्लम प्यारे है जो भाई। आप मुस्लिम्स की सुनो सुनो प्रैक्टिसेस या सुनो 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 गॉड ऑफ गॉड से? लोन साहब देखिए, सिर्फ जी बात करने के लिए बात करने में कोई मजा नहीं रहता, ठीक है। वही मैं भी आपसे एक कह रहा हूँ लंबी भाई। बहस, सुन लो ना प्यारे ठीक है भाई, आपसे एक लंबी बहस ऑलरेडी हो चुकी है। आप जाइए उस स्ट्रीम को देखिए उस प्लेलिस्ट में, और उसमें जो कुछ भी ठीक गलत है बताया गया है उसको नोट डाउन करिए, अपने उस पे से हवाले लेके आइए और अपना मुद्दा पेश करिए, ठीक है। कल आ जाइए या ओके ट्यूसडे या फ्राइडे, ठीक कोई है भी दिन आ जाइए। ठीक है, आई होप वी गेट दिस चांस अगेन। ठीक है यस यस यस, यू विल डेफिनेटली गेट द चांस। ओके मेरे प्यारे ठीक है, भाई, डन डन, यस श्योर, थैंक यू सो मच। थैंक यू सो मच न्यूज़। थैंक यू। चलिए, भाई ने गाली नहीं दी और हमारे मोमिन की जलेबियां भाई चाह नहीं रहे थे वैसा कि नहीं होगा भाई भाई, गाली वैसा दे दे। बिल्कुल नहीं होगा, नॉट लाइक दैट। ओके, थैंक यू भाई, थैंक यू। ठीक ओके, थैंक यू।